बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 अप्रैल बरोज़ हफ़्ता हम बात करेंगे 3 अहम केसेस के हवाले से। ख्वाजा आसिफ की नाअहली, और ये क्योंकि मरीम नवाज़ के फ्रंट मैन है, इनकी नाअहली के हवाले से बड़ी अहम पेश रफ्त हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और अकामा केस अभी तक इनके गले पड़ा हुआ है, गैर मुल्की जो अकामा है उस पर हम बात करेंगे। साथ हम बात करेंगे जो इंट्रा कोर्ट अपील फ़ाइल की गई है फैसल वावडा के ख़िलाफ़, वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और फ़र्द जुर्म आज आयद हुई है अपोजिशन लीडर जो कि सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर हैं उनके ख़िलाफ़। और ये हलीम आदिल शेख हैं, इनको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने गिरफ़्तार करवाया, उनकी हुकूमत ने गिरफ़्तार किया। उसके बाद 3 से 4 मुकदमात बनाए। एक मुकदमे से ज़मानत होती थी, दूसरे में गिरफ़्तारी डाल देते थे और काफ़ी दिन उनको जेल में रखा। और अब उनके ख़िलाफ़ इतने जल्दी इन्होंने चालान भी सबमिट करवा दिया और फ़र्द जुर्म भी शुरू हो गई। ये वो प्रोसिक्यूशन है, ये वो जो पुलिस है जिसने 2 दर्जन केसेस में मदद की है उज़ैर बलोच की, और अब तक उनको बरी करवा चुकी है। लेकिन हलीम आदिल शेख क्योंकि उज़ैर बलोच से बड़ा दहशतगर्द है, इसलिए उनके ख़िलाफ़ फिलफौर चालान सबमिट हुआ और आज उनके ख़िलाफ़ फ़र्द जुर्म भी आयद होगी। हालांकि अब देखते हैं कि राना सनाउल्लाह जैसे लोगों के ख़िलाफ़ 1.5 साल हो गया फ़र्द जुर्म तक आयद नहीं होने दी गई, फिर भी वो कहते हैं कि वो सियासी इंतकाम है। इनके ख़िलाफ़ जो केस है सुपर हाईवे ब्लॉक करने और हंगामा राई का केस है। हलीम आदिल शेख और बाकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और मकामी जो कायदीन हैं उनके ख़िलाफ़ ये केस था, और उसमें आज फ़र्द जुर्म आयद हुई है। जुडिशल मजिस्ट्रेट मलीर की अदालत में पेश किया गया। जो पेश हुए मुल्ज़मान हलीम आदिल शेख भी और उनके साथ बाकी लोग भी मौजूद थे, और सेहत जुर्म से इनकार किया। और सेहत जुर्म से इनकार करने के बाद अदालत ने फ़र्द जुर्म आयद किया और 17 अप्रैल के लिए प्रोसिक्यूशन के गवाहों को तलब कर लिया है। हलीम आदिल शेख का ये कहना है, अदालत में उन्होंने अदालत से गुजारिश की कि जनाब मेरे ख़िलाफ़ ये सियासी मुकदमात हैं, मेरा कसूर ये है कि मैं मुराद अली शाह की करप्शन के ख़िलाफ़ बोलता हूँ। मैंने मुराद अली शाह का जो चेहरा है वो पूरी कौम के सामने मैं लेकर आया हूँ। मैंने बिलावल जरदारी और बिलावल हाउस का जो किरदार है कराची और सिंध में, वो मैंने पूरी कौम के सामने रखा। पहले उन्होंने मेरा फार्म हाउस उठाकर फेंक दिया, फिर उसके बाद इन्होंने मेरे खिलाफ झूठे मुकदमात बनाए, और ये सारे का सारा झूठ का पलंदा है। इन FIRs में कोई हकीकत नहीं है और मुझे रिलीफ दिया जाए। तो अदालत ने कहा अब तो ये केस चलेगा, और केस चलने के बाद ही पता चलेगा कि आप जो है वो किस हद तक आप जो हैं वो बेगुनाह हैं और प्रोसिक्यूशन कैसे आपको गुनहगार साबित करती है। अब 17 अप्रैल को मुल्ज़म जो हलीम आदिल शेख और बाकी मुल्ज़मान के ख़िलाफ़ जो प्रोसिक्यूशन एविडेंस है वो शुरू होगी और ट्रायल शुरू हो जाएगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं फैसल वावडा के हवाले से जो एक केस सामने आया था, और उस केस में इनकी नाअहली के हवाले से, जब ये MNA थे तो इनकी नाअहली के हवाले से एक पिटीशन फ़ाइल की गई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस वक्त सिंध हाई कोर्ट में भी एक पिटीशन पेंडिंग है, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहले पिटीशन फ़ाइल की गई थी और जस्टिस मोहसिन अख्तर की अदालत में उस केस की समाअत हुई थी। और समाअत में जब जो बैरिस्टर जहांगीर जदौन साहब जो वकील थे जो पिटिशनर के, वो भी अदालत में पेश हुए थे, और फैसल वावडा के वकील भी अदालत में पेश हुए थे, और अदालत को ये कहा था कि मैं इस सारे मामले पर फैसल वावडा की जो MNA की मेंबरशिप है उन्होंने क्योंकि रिज़ाइन दे दिया है, तो उसके बाद अब उनको उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं बनती। अदालत में जब इस बात पर बहस हुई तो जहांगीर जदौन एडवोकेट साहब ने ये कहा था कि नहीं, इनकी नाअहली का जो मामला है वो अलग है और इनके ख़िलाफ़ जो बाकी केसेस हैं वो अलग हैं, इसलिए MNA से इन्होंने अगर रिज़ाइन भी ले लिया, लेकिन उसके बावजूद क्योंकि जब MNA बनने के लिए उन्होंने कागजात नामजदगी जमा करवाए थे तो वो गैर कानूनी थे और गलत तरीके से जमा करवाए गए थे, इसलिए अब इनको माफ़ी नहीं मिलनी चाहिए। अदालत ने इनके बयान हल्फी के बारे में तो रिमार्क्स दिए थे और ऑब्जर्वेशन दी थी फैसले में कि वो किसी हद तक झूठा मालूम होता है, लेकिन जो बाकी इनके ख़िलाफ़ मामला था उस मामले में अदालत ने कहा कि जो मुल्ज़िम है, क्योंकि जो इसमें रिस्पोंडेंट है फैसल वावडा, क्योंकि उसने अपनी MNA की जो मेंबरशिप थी बतौर मेंबर नेशनल असम्बली उससे रिज़ाइन कर दिया, इसलिए अब कोई ज़रूरत नहीं है ये केस आगे चलाने की, और इलेक्शन कमीशन से रजू करने का कहा था पिटिशनर को। अब इंट्रा कोर्ट अपील फ़ाइल की गई है और कहा गया है कि जब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिंगल बेंच हैं उन्होंने ये फरमाया है कि ये जो बयान हल्फी है ये झूठा नज़र आता है या ज़ाहरी तौर पर लगता है कि ये झूठा बयान हल्फी दिया गया है, तो उसके बावजूद
کیسے جو وہ اس طرح کے جو معاملات ہیں اس میں ریلیف دے سکتے ہیں فیصل وافڈا کو، اور ان کی تاحیات نااہلی کیوں نہیں ہو رہی، یہ معاملہ لے کر وہ پہنچ گئے ہیں چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی عدالت اور جسٹس بابر ستار صاحب۔ یہ 2 رکنی بینچ ہے جو فیصل وافڈا کے خلاف جو انٹرا کورٹ اپیل ہے اس کے اوپر سوموار کو کمنگ منڈے کو جو ہیرنگ ہوگی اور سماعت کرے گا، اور دیکھتے ہیں کہ اب اس میں فیصل وافڈا کے حوالے سے کیا نیا فیصلہ سامنے آتا ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں خواجہ آصف کی نااہلی کے حوالے سے۔ خواجہ آصف کی جو نااہلی ہے 26 اپریل 2018 کو اسلام آباد ہائی کورٹ کا 3 رکنی بینچ تھا جس نے یہ فیصلہ سنایا تھا۔ جسٹس اطہر من اللہ صاحب تھے، ان کی سربراہی میں جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر کیانی صاحب، یہ 3 رکنی بینچ تھا جنہوں نے خواجہ آصف کو نااہل ڈکلیئر کیا تھا۔ خواجہ آصف کے حوالے سے 2013 کا جو الیکشن خواجہ آصف نے لڑا تھا، عثمان ڈار ان کے مقابلے میں کینڈیڈیٹ تھا پاکستان تحریک انصاف کا، وہ الیکشن ہار گئے تھے۔ انہوں نے چیلنج کیا تھا ان کی جو کاغذات نامزدگی ہے جس میں نہ اپنے اقامے کا ذکر کیا، نہ بیرون ملک جو نوکری تھی خواجہ آصف کی اس کا ذکر کیا۔ اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ ایک شخص بیرون ملک ملازم ہے، کسی کمپنی کا نوکر ہے اور وہ پاکستان کا وزیر خارجہ بھی رہا ہے، اس سے بڑھ کر ملک کی بدقسمتی کیا ہو سکتی ہے؟ اور کیوں نہ ملک تباہی کی طرف یہ لوگ لے کر جاتے جب ان کا کنڈکٹ تھا اور ان کی یہ اپروچ تھی۔ 26 اپریل کو عدالت نے ان کو نااہل قرار دے دیا اور عدالت نے کہا کہ خواجہ آصف نے جھوٹ بولا ہے، ایک تو اپنے اثاثے چھپائے ہیں اور دوسرا جو غیر ملکی اقامہ ہے اس کو چھپایا ہے، اور اس بنیاد پر 3 رکنی بینچ نے ان کو نااہل قرار دے دیا تھا۔ اور یہ وہی معاملہ ہے کہ جو نواز شریف کی جو ججمنٹ آئی تھی پناما پیپرز میں، اور اس میں جو 62(1)(f) آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت تاحیات نااہلی تھی، وہ فیصلہ سنا دیا گیا تھا سپریم کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے خواجہ آصف کو۔ اس کو چیلنج کیا جاتا ہے خواجہ آصف کی طرح سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں 3 رکنی بینچ ہے جو اس کیس کی سماعت کرتا ہے، جس میں جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں یہ 3 رکنی بینچ تھا۔ جسٹس فیصل عرب صاحب اور جسٹس سجاد علی شاہ صاحب، یہ 3 رکنی بینچ تھا جنہوں نے سماعت کی تھی، اور سماعت میں جو اس وقت بحث ہوئی تھی اس میں عثمان ڈار کے وکیل نے کہا تھا کہ خواجہ آصف وفاقی وزیر ہوتے ہوئے غیر ملکی کمپنی میں ملازمت کرتے رہے اور ان کا یہ اقدام مفادات کا ٹکراؤ تھا۔ اب مفادات کے ٹکراؤ پر جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے ایک جو ہے وہ استفسار کیا تھا اور ایک مثال دی تھی، اور انہوں نے ٹرمپ کی بات کی تھی کہ ٹرمپ کی بیٹی حکومتی معاملات کو دیکھ رہی ہے جبکہ ان کا داماد الگ سے بزنس کرتا ہے، لہٰذا ان کے مفادات کے ٹکراؤ پر نااہلی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ صرف عوامی عہدیدار ان کو وارننگ دینی چاہیے کہ آپ یہ کام نہ کریں، یا یہ آپ کو زیب نہیں دیتا، یا یہ آپ کے منصب کے مطابق نہیں ہے، لیکن اس کی بنیاد پر تاحیات نااہلی نہیں ہونی چاہیے۔ ساتھ ہی خواجہ جو عمر عطا بندیال صاحب تھے انہوں نے یہ ریمارکس دیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ اگر کوئی جان بوجھ کر اپنے اثاثے چھپاتا ہے اور اثاثے اس نوعیت کے ہوں کہ جن کو چھپانے کی بنیاد پر جو ہے وہ واقعی صادق اور امین نہیں رہتا، تو پھر نااہلی ہونی چاہیے، جو نواز شریف کے کیس میں تھی۔ خواجہ آصف کے وکیل نے کہا کہ آرٹیکل 184(3) کے مقدمے میں شواہد کا بوجھ درخواست گزار کے کندھوں پر ہوتا ہے، ہر بھول یا غلطی پر آرٹیکل 62(1)(f) کا اطلاق نہیں ہوتا، اور جہاں حقائق تسلیم کر لیے جائیں تو پینلٹی نااہلی ہو سکتی ہے۔ کیونکہ میں نے حقائق تسلیم نہیں کیے، نواز شریف نے حقائق تسلیم کیے تھے، یہاں پر حقائق تسلیم نہیں کیے جاتے، اس وجہ سے یہ نااہلی نہیں ہوگی۔ قانون کے تحت اثاثوں کے ذرائع بتانا لازمی نہیں، اثاثہ وہی ہوگا جو تنخواہ سے بچت ہوگی، یہ کہنا تھا خواجہ آصف کے وکیل کا۔ عمر عطا بندیال صاحب نے ریمارکس میں کہا کہ 11 بجے بتائیں گے کہ فیصلہ سنانا ہے یا نہیں سنانا، اور پھر اسی دن عدالت نے یہ فیصلہ جو ہے وہ سنانے کا کہا، پھر کسی نتیجے پر نہ پہنچ سکے، پھر یہ فیصلہ محفوظ ہو گیا، اور پھر ایک جو فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا آیا اس میں یہ کہا گیا کہ تاحیات نااہلی کو ختم کرتے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ اس کو کالعدم قرار دیتے ہیں، اور ساتھ آئندہ الیکشن میں بھی حصہ لینے کا ان کو موقع دیا گیا تھا۔ اب اس فیصلے کے خلاف ریویو پٹیشن فائل کی تھی عثمان ڈار نے۔ عثمان ڈار نے جو ریویو پٹیشن فائل کی تھی، اس ریویو پٹیشن وہ پینڈنگ تھی، اور اس میں اب جو بینچ بن چکا ہے، اور جو 6 اپریل کو خواجہ آصف کی نااہلی کے حوالے سے عثمان ڈار کی ریویو پٹیشن نظر ثانی کی درخواست پر جو ہے وہ سماعت کرے گا۔ عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں یہ 3 رکنی بینچ ہے، جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل صاحب اس بینچ کا حصہ ہیں، اور خواجہ آصف کو بھی نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں، جبکہ عثمان ڈار کو بھی نوٹسز جاری
کر دیے گئے ہیں اور 6 اپریل کو فائنل بحث ہونی ہے، اور اس فائنل بحث میں عدالت نے یہ دیکھنا ہے، قانونی پوائنٹ یہ ہے کیونکہ اب 2 نئے ججز ہیں جو ریویو پیٹیشن کو سن رہے ہیں، اب ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے، کیا غیر ملکی اقامہ رکھنا ایک وفاقی وزیر ہوتے ہوئے کیا ان کو زیب دیتا تھا، اور کیا وہ اس مقام پر آتا ہے کہ انہوں نے وہ صادق اور امین نہ رہے ہوں، یا انہوں نے جو اپنا کاغذات نامزدگی جمع کروایا تھا جس میں یہ خواجہ آصف کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ ہم نے 58 لاکھ غیر ملکی آمدن اس میں لکھی تھی اور اس غیر ملکی آمدن میں میری تنخواہ بھی شامل تھی، اس لیے یہ کہنا کہ میں نے چھپایا ہے، میں نے چھپایا نہیں ہے کیونکہ تنخواہ کا الگ سے کوئی کالم نہیں تھا، اس وجہ سے میں نے اس میں ذکر نہیں کیا تھا۔ لیکن کیونکہ بڑے سٹرونگ ایک گراؤنڈ تھی اور وہ سٹرونگ گراؤنڈ اب سامنے آ گئی ہے، اور اب نواز شریف کا کیس بھی سامنے ہے، جہانگیر ترین کا معاملہ بھی سامنے ہے، باقی کیسز بھی سامنے ہیں، اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا سپریم کورٹ آف پاکستان اس نظر ثانی کی جو درخواست ہے اس میں جو خواجہ آصف ہیں ان کو تاحیات نہل کر سکتی ہے، کرے گی نہیں کرے گی، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔